अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। नवाज़ शरीफ साहब वापस आ रहे हैं। नवाज़ शरीफ साहब के वापस आने से यहाँ पे क्या फ़र्क पड़ेगा? नवाज़ शरीफ साहब ने जो अपना क्या खोया है 4 साल में और क्या पाया है, और इमरान खान साहब ने जेल में जाके क्या खोया है क्या पाया है, इसके ऊपर ज़रा थोड़ी सी बात करेंगे। नवाज़ शरीफ साहब का अगर पहले बात कर ली जाए तो नवाज़ शरीफ साहब का बयानिया ये था कि वह एंटी इस्टेब्लिशमेंट बयानिया लेके चलते हैं, और उनका ये भी था, उन्होंने एक आध दफ़ा ये भी कहा था कि जब 2013 में भी उन्होंने यही वाला बयानिया रखा था, तो उन्होंने कहा था कि मैं क्योंकि तकरीर मैंने यही वाली की है, मैंने मुशर्रफ के एहतसाब की बात की है, मैंने इस एंटी इस्टेब्लिशमेंट बयानिया चलाया है, जिसकी वजह से लोगों ने मुझे वोट दिए हैं, इसी बयानिए को सुन के दिए हैं, तो मैं लोगों में पॉपुलर हूँ और ये है। उसके बाद फिर वोट को जद्दो वाला मामला चला, पनामा आया, उसके ऊपर भी उनके अपने करीबी साथियों ने, परवेज़ रशीद साहब ने और सब ने उस बयानिए के ऊपर बताया कि हमने कितनी कामयाबियां हासिल की हैं। जिस बयानिए को वो अपनी बहुत बड़ी सपोर्ट समझते थे, आज उस बयानिए से आंखें चुरा रहे हैं, नज़रें चुराते हुए नज़र आ रहे हैं, और कहते हैं कि अब सिर्फ मुआशी बात होगी। अब हालांकि सिर्फ उस जिस दिन इन्होंने ये यू टर्न लिया वो उस तकरीर से सिर्फ एक हफ़्ते के अंदर था, जब उन्होंने कहा था कि तमाम किरदारों को कैफरे किरदार तक पहुंचना चाहिए, जिन्होंने हमारी हुकूमत को गिराया था, जो पनामा के किरदार थे, जिन्होंने मुल्क की तबाही का बाइस बने वगैरह वगैरह। तो जो बयानिया था उसके ऊपर मुकम्मल तौर पे यू टर्न लिया। दूसरा, नवाज शरीफ साहब का बयान ये था कि वो बेटी का हाथ पकड़ के जेल में आए, जेल जाने से वो नहीं डरते वगैरह वगैरह। लेकिन उनका और नहीं बल्कि आम आदमी नहीं, स्विंग वाला वोटर नहीं, अब उनका अपना वोटर भी ये चीज़ कहता हुआ नज़र आता है कि नवाज शरीफ साहब को यहाँ से जाना नहीं चाहिए था, उनको फेस करना चाहिए था, और उनको यहाँ पे रहना चाहिए था, और उनको जेल के अंदर से भागना नहीं चाहिए था, उनको ये इस तरह की कोई चीज़ नहीं करनी चाहिए थी। लेकिन ये सारा कुछ देखा कि वो ना सिर्फ यहाँ से चले गए, और वो किस तरीके से गए, जिस इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ उन्होंने बयानिया खड़ा किया था उसी इस्टेब्लिशमेंट के साथ उन्होंने डील की। और ये अब बिल्कुल ओपन सीक्रेट है कि उसमें ख्वाजा आसिफ साहब, राना सनाउल्लाह साहब, ख़ुद शहबाज शरीफ साहब वगैरह सारे इस चीज़ को मानते हैं कि डील जो थी वो उसी साबिक आर्मी चीफ के ख़िलाफ़ के साथ की, जिनके ख़िलाफ़ वो बयानात देते आए थे, और डील करके वो यहाँ से चले गए। और उस डील के बाद एक बयानिया इनका ये भी था कि नवाज शरीफ साहब ने आज तक किसी को एक्सटेंशन नहीं दी आर्मी चीफ को, वहाँ जाके उस बयानिए से की पहले उस बयानिए के ऊपर मुक्का मारा, पंच मारा, ये उनके साथ डील करके फिर यहाँ से जाके फिर उनके तोसी दे के वो उस बयानिए को बिल्कुल मरोड़ तरोड़ के और उखाड़ के रख दिया। और ताबूत के अंदर जो आखिरी कील थी वो उन्होंने उस वक्त ठोकी जब उन्होंने अपने भाई को वज़ीर-ए-आज़म बनाया, और सबको पता था, ख्वाजा आसिफ साहब भी कह चुके हैं, सीनियर लीडरशिप कह चुकी है कि ये अदम एतमाद सिर्फ़ और सिर्फ जनरल बाजवा के कहने पे की गई, जनरल बाजवा की मर्ज़ी से की गई, इमरान खान की हुकूमत जनरल बाजवा की मर्ज़ी से गिराई गई। ये था जनाब साहब नवाज शरीफ के, जिन्होंने जेल में भी रहना पसंद नहीं किया, एक बयानिया बनाया था, उसकी भी ऐसी तैसी फेरी, तोसी के मामले में भी ऐसी तैसी फेरी, डील भी हासिल की और सारा कुछ किया। और पांचवी जो चीज़ नवाज शरीफ और नून लीग कहती आई थी वो ये थी कि इमरान खान साहब आज तक जेल में नहीं गए, इमरान खान साहब की कामयाबी कुछ नहीं है, इमरान खान साहब एक दिन भी जेल में नहीं रह सकते, इमरान खान साहब कुछ भी नहीं कर सकते। ये पांचवी चीज़ थी। तो ये अब आप खुद जमा माइनस कर लें कि नवाज शरीफ साहब जो अपने बयानिए से भी मुकर चुके हैं, जो जेल में रहने के लिए भी तैयार नहीं है, जो इस वक्त भी मुकदमात सुनने के लिए, मुकदमात फेस करने के लिए तैयार नहीं है, जो डील पे डील लेने के लिए तैयार बैठे हुए हैं, उन्होंने क्या खोया क्या पाया। और जो महंगाई का था, अगर वो 5 साल हुकूमत इमरान खान करते तो वो जो एक बेनिफिट ऑफ डाउट दिया जाता कि इमरान खान ने पता नहीं कितनी महंगाई कर दी है और क्या क्या कर दिया है, वो जो बेनिफिट ऑफ डाउट मिलना था वो भी नवाज शरीफ साहब को उन 16 महीने की हुकूमत को लेके वो भी नहीं मिल सकता, नून लीग को वो भी नहीं मिल सकता, क्योंकि अब जहाँ पे महंगाई की बात होती है तो वो 16 महीने जो है वो सबसे पहले आगे खड़े हो जाते हैं, और उसके ऊपर ख़ुद अपने मुंह से कहते हैं कि हमने अपना पॉलिटिकल जो था वो बर्न किया और हमने ख़त्म किया और ये किया और वो किया, जो भी सियासत हमने ख़त्म कर दी, हमने रियासत बचा ली वगैरह वगैरह। तो ये है जमा और माइनस नवाज शरीफ साहब हमने आपके सामने रख दिया है कि नवाज शरीफ साहब ने क्या खोया था क्या पाया। इमरान खान साहब के ऊपर आते हैं। इमरान खान साहब का अगर हम रिवर्स से शुरू करें, वो इस वक्त जेल में है। इमरान खान साहब को जेल में आज गए हुए 2.5 महीने होने वाले हैं।
عمران خان صاحب کے حوالے سے کہا جاتا تھا کہ وہ جیل میں ایک دن بھی نہیں رہ سکیں گے، جیل میں انہیں پتہ نہیں ممنوع قسم کی دوائیاں بھی ضرورت پڑے گی، اور آج تک عمران خان صاحب جیل میں نہیں گئے۔ یہ کس قسم کے لیڈر ہیں اور جیل جانے سے ڈرتے ہیں؟ آج عمران خان صاحب جو ہیں نہ صرف جیل میں ہیں بلکہ اندر سے خبریں یہ آ رہی ہیں کہ وہ اپنا مصمم ارادہ کر کے پوری ڈٹرمنیشن کے ساتھ اس تمام چیزوں کو فیس کرنے کے لیے تیار بیٹھے ہوئے ہیں۔ پہلے انہوں نے اٹک میں بتایا کہ میں یہاں پہ ایڈجسٹ کر گیا ہوں، اور اس کے بعد اب اڈیالہ کے اندر بھی ان کی میڈیکل کی رپورٹ بھی آئی ہے، اور خبریں بھی آپ نے سنی، ان کے پیغام بھی سنے کہ وہ بالکل ٹھیک ہیں اور وہ کسی قسم کی بھی ڈیل لینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ جس وقت اٹک جیل میں ان کو لے جایا گیا تھا، اس وقت کے صحافیوں نے اور نون لیگ نے، آپ ریکارڈ اٹھا کے دیکھ لیں، یہ بات ہے گرفتاری ہوئی تھی 5 اگست کو، 10 اگست سے پہلے کچھ صحافیوں نے اور نون لیگ نے یہ کہنا شروع کر دیا تھا کہ عمران خان صاحب سخت گھبرا چکے ہیں اور عمران خان صاحب ڈیل مانگ رہے ہیں، ڈیل کرنے کے لیے تیار بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہ اخباروں میں بھی چھپی تھی اور ٹاک شو کی بھی زینت بنی تھی، اور صحافیوں نے اپنے تجزیے بھی الیکٹرانک میڈیا پہ، اپنے یوٹیوب پہ اور اپنے مین سٹریم میڈیا پہ اس کو کیا تھا کہ وہ بالکل تیار بیٹھے ہوئے ڈیل لینے، وہ گھبرا چکے ہیں مکمل طور پہ۔ لیکن عمران خان صاحب نے پہلے جیل جا کے اس تاثر کو غلط ثابت کیا کہ وہ جیل میں نہیں جا سکتے، پھر انہوں نے اس تاثر کو غلط ثابت کیا کہ وہ رہ نہیں سکتے اندر، وہ رہ بھی رہے ہیں، پھر انہوں نے ڈیل کے حوالے سے جو تاثر تھا اس کو بھی زائل کیا، اور پھر انہوں نے جو گھبراہٹ کے حوالے سے جو چیزیں تھیں اس کو بھی زائل کی۔ ایک جو ان کے اوپر لگتا ہے کہ 18 کے الیکشن میں یہ کٹ پتلی بن گئے، یہ اسٹیبلشمنٹ کی پتہ نہیں بازو بن گئے، اور کیا کیا جو میں لفظ ایسے بولے جاتے ہیں یہاں پہ کیا لینا، لیکن جو ان کے حوالے سے کہا جاتا تھا۔ تو عمران خان صاحب نے جیل میں جانے کے بعد، جیل میں جانے سے پہلے جب ان کی حکومت اتری، کس طریقے سے اسٹیبلشمنٹ کو آڑے ہاتھوں لیا۔ عمران خان صاحب نے نہ صرف آڑے ہاتھوں لیا بلکہ عمران خان صاحب کو اس کا پے بھی کرنا پڑا، اور جس کی وجہ سے ان کے معاملات مزید سے مزید بگڑتے چلے گئے، اور معاملات آخرکار احتجاج تک پہنچے، اور پھر جس طریقے سے جو کچھ ہوا، مقدمات کے اندر تیزی آئی، نیب تیز ہو گئی، اسٹیبلشمنٹ کے بھی گڈ بک سے نکل گئے، اور جو سیاسی جماعتیں تھیں ان کے ساتھ تو پہلے بیٹھنے کے لیے تیار نہیں تھے۔ تو یہ چیزیں تھیں جو کہ عمران خان صاحب کو جس کا پے کرنا پڑا، اور یہی پے نہیں کرنا پڑا۔ عمران خان صاحب ایک طرف ایک بندے نے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بیانیہ بنایا، انہوں نے ان کو توسیع بھی دی، وہ دوبارہ سے ڈیل کر کے بھی آ رہے ہیں، انہوں نے عمران خان صاحب کی حکومت بھی گرائی۔ ویسے چارٹر آف ڈیموکریسی کا بڑا نواز شریف کہتے ہیں، اور اوپن سیکرٹ ہے، اب یہ ایک فیکٹ ہے، اس کو مان لیا گیا ہے فیکٹ کو کہ باجوہ صاحب نے جو ہے وہ حکومت جو گروائی تھی، اور یہ ان کے ساتھ یوز ہوئے اور ان کو استعمال کیا گیا نون لیگ کو۔ ایک طرف وہ بیانیہ بنانے کی کوشش کی کہ وہ خود باہر بھاگ گئے، اس اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ، دوسری طرف دوسرا بندہ ہے، اس کا اگر کمپیریزن کریں تو ایک بندہ بیانیہ بناتا ہے، وہ ڈیلیں بھی لیتا ہے، وہ یہاں سے چلا بھی جاتا ہے، وہ دوسرے کی حکومت بھی گرا دیتا ہے۔ دوسرا بندہ ہے وہ جیل چلا جاتا ہے، وہ سزائیں بھگتتا ہے، اس کے بندے پکڑے جاتے ہیں، اس کی پارٹی توڑ دی جاتی ہے، اور اس کو ہر جگہ بالکل دیوار کے ساتھ لگا دیا جاتا ہے۔ تو اب بتائیں کہ نواز شریف صاحب اس ٹائم یہاں پہ آ رہے ہیں تو کیا لینے آ رہے ہیں؟ آخر میں جاتے جاتے میں صرف وہی چیز منیب فاروق کو، اقرار الحسن کو اور ان کے پروگرامز، اور تیسرا جو تھا شہزاد اقبال کا پروگرام جو کوئی اور اینکر کر رہے تھے لیکن چلا بہرحال جیو پہ تھا، اس میں لاہوریوں کی جو زبان تھی وہ یہی تھی کہ ایک بندہ اگر یہاں جیل میں ہے تو ان کو بھی جیل میں ہونا چاہیے تھا، ایک بندہ یہاں پہ اگر کیس فیس کر رہا ہے تو ان کو بھی یہاں پہ رہنا چاہیے تھا، ایک بندے نے اگر پارٹی توڑی، مشکلات کا سامنا کرنا پڑا تو ان کو بھی یہاں ہونا چاہیے تھا۔ تو وہ جو کہا جاتا ہے کہ پارٹی نہیں ٹوٹی جی، نون لیگ کی، ان کے بندے نہیں چھوڑ کے گئے، ان کا لیڈر چھوڑ کے گیا، ان کے لیڈر نے ڈیل کی۔ جب لیڈر نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ڈیل کر لی تو پھر پارٹی کس نے توڑنی تھی؟ پارٹی کو توڑنے کا تو جواز ہی نہیں تھا۔ جب لیڈر ڈیل کر کے جا رہا ہے تو باقی اسٹیبلشمنٹ کو کیا لگے کہ کسی کی پارٹیاں توڑتی پھر رہے گی، جو خود ان کے ہاتھ میں ہے، جو خود ان کی بات مان رہا ہے، جو خود ان کو ڈیلیں دے، اپنا ایکسٹینشنز دے رہا ہے، تو ان کو اسٹیبلشمنٹ کو کیا پڑی ہے اس چیز کی کہ وہ ان کے ساتھ پارٹی توڑتے پھریں گے؟ پارٹی تو اس طرح ٹوٹتی ہے کہ جیل میں ڈالا جائے، رکھا جائے، بلیک میل کیا جائے۔ 18 میں تو جو پی ٹی آئی کے ساتھ ابھی ہو رہا ہے، 18 میں اس کا 1% بھی نہیں ہوا تھا، صرف فون گئے تھے تو پارٹیاں چینج کر لی گئی تھی۔ پھر ان کی آوازیں آتی تھی، جو 2000 میں ہوا تھا، سن 2000 میں، اس کی میں اوپر پوری ویڈیو کر چکا ہوں کہ کس طرح کلثوم نواز کو اکیلا چھوڑ کے سارے تتر بتر ہو گئے تھے، راجہ ظفر اللہ ادھر چلے گئے، نثار ادھر چلے گئے، شجاعت ادھر چلے گئے، تو فلانا ادھر چلا گیا، سارا ایک جاوید ہاشمی پیچھے بچے تھے۔
تو وہ میں اس کے اوپر پورا کر چکا ہوں. لیکن یہ جو بیانیہ بنانے کی کوشش کی جاتی ہے کہ 18 میں نہیں ٹوٹی، اب نہیں ٹوٹی، 18 میں صرف فون پہ ٹوٹی تھی. ان کے ریکارڈ کے اوپر بیان ہے کہ ہماری پارٹی کو توڑ دیا گیا، توڑ پھوڑ کر دی گئی ہے، اور یہ کر دیا گیا، وہ کر دیا گیا، ریکارڈ کے اوپر ہے سارا کچھ. لیکن جب لیڈر خود چلا جائے تو ان کی پارٹی کو توڑنے کے تو پھر جواز بھی نہیں بنتا، اور نہ ہی توڑنے والوں کو کسی قسم کا فائدہ ہے، کیونکہ وہ ڈیل لے کے جو گئے ہیں ان کو ڈیل دے کے ہی فائدہ نظر آ گیا، تو انہیں پارٹی توڑنے کی ضرورت نہیں تھی. پارٹی ان کی توڑی جاتی ہے جو اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹتے. ظہیر احمد کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.